إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم گزشتہ جمعے قوموں کے عروج و زوال اور اجتماعی سطح پر ان کے تبدیلی احوال کے قانون کا ذکر ہو رہا تھا. جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں دو ٹوک الفاظ اور نہایت جزم کے ساتھ بیان فرمایا ہے کہ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. اللہ تعالیٰ یقیناً کسی قوم کے احوال نہیں بدلتا جب تک وہ اپنے نفسوں کے احوال نہیں بدل لیتے. اس آیت کریمہ کا معنی و مفہوم اگرچہ واضح ہے مگر اسے مزید وضاحت کے ساتھ اور آسان الفاظ میں سمجھنے کے لیے ذرا تفصیل میں جانا ہوگا. اور تفصیل میں جاتے ہوئے گزشتہ جمعے ہم نے اس میں پنہا چند نقطوں کا ذکر کیا تھا اور ان میں سے پہلا نقطہ یہ تھا کہ اس آیت کریمہ میں قوموں کے اجتماعی تبدیلی احوال کی بات ہو رہی ہے, انفرادی احوال کی نہیں. اور سبب اس کا شاید یہ ہے کہ من حیث القوم اور من حیث المجتمع تبدیلی احوال اور من حیث الافراد تبدیلی احوال کے اصولوں اور تقاضوں میں فرق ہے اور ان کے نتائج میں بھی فرق ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اسلام چاہتا ہے کہ پورا معاشرہ ایک ہی طرز پر استوار ہو, ایک ہی ماحول میں پروان چڑھے اور ایک ہی طریقے پر گامزن ہو اور پورے معاشرے میں ایک ہم آہنگی اور یگانگت اور یکسانیت ہو تاکہ لوگ اپنے اس ماحول سے مانوس اور معلوف ہوں, انہیں اپنائیت کا احساس ہو اور تاکہ اپنے اس معاشرے میں رہتے ہوئے انہیں اجنبیت محسوس نہ ہو. اور معاشرے کے چند افراد کے تبدیلی احوال سے یہ مقاصد یقیناً حاصل نہیں ہو سکتے. یہ چند افراد کے احوال اگر درست ہو بھی جائیں تو اس سے پورے معاشرے کی اصلاح احوال نہیں ہو سکتی. چند افراد کے نفوذ کی اصلاح ہونے کے نتیجے میں اگر ان کی تبدیلی احوال ہو جائے تو غالب اکثریت کی بے راغبی کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی سزا کا جو فیصلہ ہو چکا ہوتا ہے وہ کسی اور ذریعے سے
वो फैसला टल नहीं सकता और कोई उस फैसले को रोकने टोकने वाला नहीं है और न ही ऐसी कौम का कोई मददगार और साजगार हो सकता है। कैसे कि अल्लाह फरमाते हैं فَإِذَا أَرَدَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُ مِن دُونِهِ مِن وَالٍ۔ اور اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کی سزا کا فیصلہ کر لیتا ہے تو وہ بدلہ نہیں کرتا اور سوائے اس کے ان کا کوئی سازگار بھی نہیں ہوتا، یعنی قوموں کے تبدیلی احوال کا صرف ایک ہی راستہ ہے اور وہ اللہ تعالیٰ کا یہ اٹل قانون ہے کہ جب تک کوئی قوم اپنے نفسوں کی اصلاح نہیں کر لیتی مجموعی طور پر ان کے احوال نہیں بدلے جا سکتے ہیں۔ ان کی بدحالی خوشحالی میں نہیں بدل سکتی، پوری قوم اور پورے معاشرے میں ایک مخصوص طبقے یا مخصوص افراد کی اصلاح نفوس کسی قوم کی تقدیر نہیں بدل سکتی، ان کی بدحالی نہیں بدل سکتی، بلکہ خود ان کا اپنا انجام یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہتے ہیں کہ گیہوں کے ساتھ خون بھی پس جاتا ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے ام المؤمنین حضرت زینب ابن جحش بنت جحش رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا اَنَهْلِكُ وَفِينَا الصَّالِحُونَ، کہ کیا ہم ہلاک ہو جائیں گے، ہلاک کر دیے جائیں گے جبکہ ہم میں نیک لوگ بھی موجود ہوں؟ قال نعم اذا كثر الخبث، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں اگر برائی بہت زیادہ ہو جائے تو پھر نیک لوگوں کی موجودگی بھی اس معاشرے کو تباہی و بربادی سے نہیں روک سکتی۔ یعنی جب کسی معاشرے کا غالب طبقہ کسی برائی میں ملوث ہوں تو ان لوگوں کی جو نیک لوگ ہیں ان کی نیکی اس معاشرے کو تباہی بربادی سے نہیں روک سکتی، بلکہ وہ خود بھی ان کے ساتھ رگڑے جاتے ہیں۔ اس لیے نقطہ بہ نقطہ یہ باتیں سمجھنا ضروری ہیں۔ سب سے پہلے یہ بات سمجھنا اور اس پر ایمان رکھنا ضروری ہے کہ قوموں کے تبدیلی احوال کے حوالے سے اللہ تعالیٰ کا یہ قانون حق اور سچ ہے اور کامل اور اکمل ہے، اور یہ کہ قوموں کے احوال کی تبدیلی کے لیے لوگوں کی غالب اکثریت کو اپنے نفسوں کی اصلاح کرنا ضروری ہے، ورنہ نہ صرف یہ کہ اس قوم کے مصائب و مشکلات اور ان کی بدحالی اور ان کے مسائل دور نہیں ہو سکتے بلکہ ان پر مختلف شکلوں اور صورتوں میں عذاب بھی آتے رہیں گے جو زلزلوں اور طوفانوں کی صورت میں ہو سکتے ہیں، تنگ دستی کی صورت میں ہو سکتے ہیں، بری معیشت کی صورت میں ہو سکتے ہیں، آپس میں لڑائی جھگڑوں کی صورت میں ہو سکتے ہیں، فتنہ فساد اور بے حیائی کی صورت میں ہو سکتے ہیں، بد امنی کی صورت میں ہو سکتے ہیں، دین سے دوری کی صورت میں ہو سکتے ہیں اور دلوں کی سختی کی صورت میں ہو سکتے ہیں، اور ایسے برے لوگوں کو بر سر اقتدار لانے کی صورت میں ہو سکتے ہیں جن کے بارے میں حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یکون علیکم امراء ہم شر من المجوس، کہ ایک وقت آئے گا کہ تم پر ایسے حکمران مسلط ہوں گے جو مجوسیوں سے بھی بدتر ہوں گے، تو یہ اللہ کے عذاب کی اس کی سزا کی صورتوں میں سے ایک صورت ہے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے وَقُلُوبُهُمْ أَن تَنُ مِنَ الْجِيفِ، ان کے دل مردار سے بھی زیادہ بدبودار ہوں گے۔ اور ایک حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا يَكُنُ بَعْدِ أَئِمَّةٌ لَا يَهْتَدُونَ بِهُدَايَ وَلَا يَسْتَنُونَ بِسُنَّتِي، میرے بعد ایسے حکمران بھی آئیں گے جو میری ہدایت کے مطابق لوگوں کی رہنمائی نہیں کریں گے اور میری سنت کے مطابق میرے طریقہ کار کے مطابق لوگوں کو نہیں چلائیں گے۔ وَسَيَقُومُ فِيهِمْ رِجَالٌ قُلُوبُهُمْ قُلُوبُ الشَّيَاطِينِ فِي جُثْمَانِ الْإِنسِ، اور ان میں ایسے حکمران بھی ہوں گے کہ جن کے دل انسانی جسموں میں شیطان کے دل ہوں گے۔
تو یہ سب کسی قوم کی بہرہ روی کے نتیجے میں نازل ہونے والی سزاؤں کی شکلیں اور صورتیں ہو سکتی ہیں. لہذا ہمیں اللہ تعالیٰ کے اس قانون کو سمجھنا ہوگا اور اس پر یقین اور ایمان رکھنا ہوگا کہ یہ اٹل حقیقت ہے اور ہمارے تمام مسائل کا یہ اکلوتا حل ہے. یہ عقیدے کی بات ہے, اس لیے اپنا عقیدہ درست کر لیں اور جان لیں کہ عقیدے کی درستی کے بغیر نفسوں کی اصلاح نہیں ہو سکتی, اور نفسوں کی اصلاح کے بغیر نہ سختیاں ٹل سکتی ہیں نہ عذاب ٹل سکتے ہیں, نہ ہماری اصلاح ہو سکتی ہے نہ ہمارے احوال درست ہو سکتے ہیں. یہ عقیدے کی بات ہے, اور جب تک عقیدہ درست نہیں ہوگا ہمارا مسلمان ہونے کا دعویٰ ادھورا دعویٰ ہوگا, اور عذاب شاید بہت سے لوگوں کو نظر نہ آ رہا ہو, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت امت مسلمہ پہ عذاب اپنی بہت سی صورتوں میں موجود ہے. ذرا غور کیجئے بنی اسرائیل کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو فرمایا, وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا, اور ہم نے ان کو زمین میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے بہت سی قوموں میں تبدیل کر دیا. تو کہ اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو جو قوموں میں مختلف فرقوں میں بانٹ دیا تو کیا یہ انعام کے طور پر تھا یا سزا کے طور پر؟ یقین سزا کے طور پر تھا. تو کیا آج مسلمان اس سزا اور عذاب میں مبتلا نہیں ہیں؟ یقیناً ہے, اور یہ ایک ایسی سزا ہے کہ جس کے سبب دشمنان اسلام کے دلوں سے مسلمانوں کا روب و دبدبا نکل چکا ہے, مسلمانوں کی ہوا اکھڑ چکی ہے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ہر طرف سے مسلمانوں پر چڑھائی کیے ہوئے ہیں. اسی سزا کے باعث آج مسلمان دنیا میں ہر جگہ پٹ رہے ہیں اور سر ہر سو رسوا ہیں. اسی طرح آج مسلمان قوم پر سزاؤں کی ایک لمبی فہرست ہے, مگر افسوس کہ ہمیں وہ سزائیں نظر ہی نہیں آتی, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ہر میدان اور ہر شعبے میں ہم کوئی نہ کوئی سزا بھگت رہے ہیں. اور حقیقت یہ ہے کہ جب لوگ عیش و عشرت میں اور دنیا کی رونق اور رازانیوں میں کھو جاتے ہیں تو پھر انہیں یہ سزائیں نظر نہیں آتی, نہ انہیں یہ عذاب نظر آتے ہیں. سنامی آئیں یا زلزلے آئیں تو وہ انہیں عذاب الہی ماننے کو تیار نہیں ہوتے, بلکہ ان کی سائنٹیفک توجیہ ڈھونڈتے ہیں کہ اس کی یہ وجہ ہو سکتی ہے اور اس کی یہ وجہ ہو سکتی ہے. اور یہ چیز کہ اللہ کے عذاب کو عذاب ہی نہ سمجھنا, یہ بذات خود ایک بہت بڑی سزا ہے, کہ لوگوں کا اس طرف دھیان ہی نہیں جاتا کہ وہ اللہ کی طرف سے عذاب اور سزا کی لپیٹ میں ہیں, جبکہ حقیقت میں اسی سزاؤں کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ اس سے باز آ جائیں اور اللہ کی طرف لوٹ آئیں. جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں, ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. بر و بحر میں خشکی اور تری میں فساد پھیل گیا ہے لوگوں کی بدعمالیوں کے سبب, ان کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے, ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے. لیذیقہم بعض الذی عملوا, یہ ان کے بعض کرتوتوں کی سزا ہے, اور اس کا مقصد یہ ہے لعلہم یرجعون, تاکہ وہ باز آ جائیں, وہ اللہ کی طرف لوٹ آئیں. اور ایک جگہ فرمایا, ولقد ارسلنا الی امم من قبلک فاخذناهم بالباساء والضراء لعلهم يتضرعون, اور ہم نے آپ سے پہلے بہت سی قوموں کی طرف رسول بھیجے, پھر ان قوموں کو مصائب و مبتلا مصائب و آلام میں مبتلا کیا تاکہ وہ عاجزی کر کے ہمارے سامنے جھک جائیں. اور پھر فرمایا, فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزيّنهم الشيطان ما كانوا يعملون, پس جب ہماری طرف سے ان پر سختی آئی تو ہمارے سامنے جھکے کیوں نہیں, وہ ہمارے لیے ہمارے سامنے گڑ گڑائے کیوں نہیں, ولكن قست قلوبهم, بلکہ اس کے برعکس ان کے دل اور سخت ہو گئے. وزيّنهم الشيطان ما كانوا يعملون, اور شیطان
उन्हें इत्मीनान दिला रहा था कि तुम जो कुछ कर रहे हो बिल्कुल ठीक कर रहे हो, बहुत खूब कर रहे हो और बहुत अच्छा कर रहे हो। फरमाया फलम मानसु मत किरु भी फतह ना आलिम अबा बकुल्ली शई। जब उन्होंने वो चीज़ भुला दी, उस चीज़ को भूल गए, उस नसीहत को जिसकी उन्हें नसीहत की गई थी, फतह ना आलिम अबा बकुल्ली शई, हमने हर चीज़ के दरवाजे उनके लिए खोल दिए, नेमतों के सहूलतों के दरवाजे खोल दिए, ऐश कर लो। हत्ता इदा फरहु बिमा उतू, जो नेमतें हमने उनको दी उनकी बदामालियों पर भी, जब उन नेमतों में वो खो गए, अखदना हम बख्तन फैदा मुबलिसून, तो फिर अचानक हमने उनकी गिरफ्त कर ली और अब हाल ये है कि वो मुकम्मल तौर पर नाउम्मीद बैठे थे। तो सख्तियाँ और सजाएं और अजाब इलाही और अकाब इलाही ये अपनी जगह मौजूद हैं, मगर बदकस्मती ये है कि हमारी कौम को नजर ही नहीं आती, कोई उन सजाओं को मानने को तैयार नहीं है। तो अब आते हैं वापस उसी नुक्ते की तरफ और कौमों के उरूज व जवाल के उसी कानून की तरफ कि इस हकीकत को माने बगैर कोई चारा नहीं है, और किसी मुसलमान का उस वक्त तक इस्लाम मुकम्मल नहीं है जब तक वो अल्लाह के इस कानून को वो तस्लीम नहीं करता। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जो बयान फरमाया है कौमों के उरूज व ज़वाल के हवाले से, जब तक दिल की गहराइयों से इस पर ईमान नहीं रखता वो मुसलमान नहीं है। और ये कि उसके सिवा ये जो कानून अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है, इसके सिवा कौमों की तरक्की का कोई और हल और कोई और रास्ता नहीं है। मैं समझता हूँ कि कुरान पाक के बयान करदा इस अकीदे को समझना आवाम के लिए शायद इतना आसान न हो, और उसकी वजह यह है कि हमने कभी इस अंदाज से सोचा ही नहीं है, और हम में से अक्सर लोगों को उलमाए किराम से इसकी तशरीह तफसीर और तफसील जानने की मौका ही नहीं मिला, और फिर अपने अपने घरों से भी नमाज रोज़ा की तरगीब व ताकीद से ज़्यादा हमें कोई इस्लामी तालीम और तरबियत हासिल नहीं हुई, और माशरे से हमने जो कुछ सीखा है वो सरासर इस्लाम से मुनाफी है, उसके और सरासर उससे मुतसादिम है। माशरे से जो हमने कामयाबी का राज सीखा है वो अपने दस्तोबाजों पर भरोसा करना है, अपनी अक्लो फरासत पर एतमाद करना है, और अगयार की तरक्की को अपने लिए नमूना और मिसाल बनाना है। जबकि हकीकत यह है कि ये बात उम्मत मुस्लिमा की तबाही और बर्बादी और उनके जवाल और इन्हेतात का एक बहुत बड़ा सबब है। जहाँ तक अगयार की तरक्की का हाल है, उनका ताल्लुक है, हकीकत यह है कि वो एक बहुत बड़ा धोखा है और सरासर धोखा है, और एक सादा मुसलमान के लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश है, क्योंकि वो सोचता है कि एक गैर मुस्लिम कौम जो मेहनत और मशक्कत और जद्दोजहद करके तरक्की की मंजिलें तय करते हुए बामे उरूज तक पहुंचती है, तो मुसलमान वो सब कुछ करके तरक्की क्यों नहीं पा सकते। ये सवाल कि जो सरसरी तौर पर एक माकूल सवाल मालूम होता है, मगर हकीकत में ये सवाल दीन के सवाबित और मुसलमात और दीन के उसूलों और तकादों से लाइलमी पर मबनी है। पहली बात तो ये है कि हकीकी तरक्की और तत्वर मादी तरक्की नहीं होती, बल्कि अखलाकी तरक्की होती है। और दूसरी बात यह है कि वो मादी तरक्की जो नेमत हिदायत से आरी हो, वो मादी तरक्की जो नेमत ईमान से खाली हो, वो मादी तरक्की जो गुनाहों से मामूर हो, वो बदबख्ती और शकावत पर महमूल होती है, और सज़ा और इकाब होती है। और तीसरी बात यह है कि ऐसी मादी तरक्की बहुत सारे लोगों के लिए एक बहुत बड़ी आजमाइश होती है, और अभी तो वो आजमाइश
اس میں اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر اہل ایمان کے لیے ایک تخفیف فرما دی ہے، اس آزمائش کو ذرا ہلکا کر دیا ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں ولولا ان یکون الناس امۃ واحدہ، اگر اس بات کا اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ ایک ہی روش پر چل نکلیں گے، سب ایک جیسے ہو جائیں گے، لجعلنا لمن یکفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ ومعارج علیہ یظہرون ولبیوتہم ابوابا وسررا علیہ یتکیون وزخرفا وان کل ذلک لما متاع الحیاۃ الدنیا والآخرۃ عند ربک للمتقین، اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا کہ سارے لوگ اسی روش پر چل نکلیں گے تو ہم اللہ الرحمن سے کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتیں، ان کے دروازے، ان کی سیڑھیاں کہ جن سے وہ اپنے بالا خانوں پر چڑھتے ہیں، اور ان کے وہ تخت کہ جن پر تکیے لگا کر بیٹھتے ہیں، ہم سونے چاندی کے بنا دیتے ہیں۔ مگر ڈر یہ تھا کہ اہل ایمان للچائیں گے، ان کی ارادیں دھکیں گی، تو اللہ تعالیٰ نے وہ کچھ نہیں کیا۔ اور آخرت یہ سب دنیا کی رونق ہے، متاع حیات دنیا ہے، آخرت متقین کے لیے اللہ کے پاس ہے۔ اندازہ کریں کہ اغیار کی، منکرین حق اور کفار کی مادی ترقی، کہ جس کی چمک دمک کا، جس کی رونق کا اب حال یہ ہے کہ اہل ایمان دیکھ کر ان کی رالیں ٹپکنے لگتی ہیں اور اسے اپنے لیے ترقی کا نمونہ اور مثال سمجھ لیا ہے، اگر اللہ تعالیٰ ان کے گھروں کی چھتیں، ان کی سیڑھیاں، ان کے دروازے اور ان کے تخت سونے چاندی کے بنا دیتا تو کیا حال ہوتا۔ اللہ کے خاص فضل سے شاید کچھ لوگ ہی بچ پاتے، جیسا کہ قارون کی دولت کو دیکھ کر، یا کچھ لوگوں کے دلوں میں دولت کی ہوس نے اگڑائی لی تو اہل علم نے ان کو سمجھایا۔ اللہ فرماتے ہیں فخرج علی قومہ فی زینتہ، ایک روز قارون اپنی تمام ٹھاٹ باٹ کے ساتھ اپنی قوم کے سامنے آیا، قال الذین یریدون الحیاۃ الدنیا یا لیت لنا مثل ما اوتی قارون انہ لذو حظ عظیم، اس کی وہ رونق دیکھ کر، ٹھاٹ باٹ دیکھ کر، دنیا کے طالب جن کے نزدیک دنیا کی سب سے زیادہ اہمیت تھی، وہ کہنے لگے اے کاش ہمیں بھی وہ سب کچھ دیا جاتا جو قارون کے پاس ہے، یہ تو بڑا ہی خوش قسمت ہے، بڑا نصیبے والا ہے۔ وقار الذین اوت العلم ویلکم ثواب اللہ خیر لمن آمن وعمل صالحا ولا یلقاها الا الصابرون، تو جو اہل علم تھے وہ ان سے کہنے لگے بڑا افسوس ہے تمہارے حال پر، اللہ کا ثواب اس شخص کے لیے زیادہ بہتر ہے جو ایمان لایا اور عمل صالح کیا، لیکن ولا یلقاها الا الصابرون، یہ صرف صبر کرنے والوں کو یہ نصیب ہوتا ہے۔ تو بنیادی طور پر اہل کفر کی ترقی اہل ایمان کے لیے متعدد وجوہات کی بنا پر نمونہ اور مثال نہیں بن سکتی، کہ ایک تو کفار کی ترقی اور مسلمان کی ترقی کے مفہوم میں فرق ہے، اور دوسرے یہ کہ ان کی ترقی کے تقاضے اہل ایمان کی ترقی کے تقاضوں سے مختلف ہیں۔ ان کی ترقی کے تقاضے پرائمری اسکول کے، اہل ایمان کی ترقی کے تقاضوں سے کفار کی ترقی کے تقاضے مختلف ہیں۔ ان کی ترقی کے تقاضے پرائمری اسکول کے طالب علم کے لیول کے ہیں، جبکہ اہل ایمان کی ترقی کے تقاضے ماسٹرز ڈگری کے خواہش مند کی سطح پر ہوتے ہیں۔ اہل کفر کی ترقی کے لیے صرف محنت، ایمانداری اور عدل و انصاف کی ضرورت ہے، جبکہ مسلمان قوم میں یہ تینوں چیزیں مفقود ہیں، اور اگر پائی بھی جائیں تو یہ بھی کافی نہ ہوں گی، کیونکہ اس کے علاوہ مسلمانوں سے اور بھی بہت سی چیزیں مطلوب ہیں، جو کہ انشاءاللہ آئندہ خطبہ جمعہ میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ بنیادی طور پر مسلمان سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ سونے چاندی کا نہیں ہے، دولت کا نہیں ہے، بلکہ حیات طیبہ کا ہے، ایک پاکیزہ اور خوشگوار زندگی کا ہے۔ وہ کیسے حاصل ہوتی ہے، اس کے کیا مطالبے ہیں، کیا تقاضے ہیں، انشاءاللہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ میں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔
الله.